قیامت سے پہلے کچھ عظیم واقعات اور بھی ہوں گے، تو ہم براہ راست یہ کہ قیامت کے واقعات کے اوپر جاتے، برزخی زندگی کے بعد ایک واقعہ ایک اور پیش آئے گا جس میں ہم مرنے کے بعد بھی شریک ہو جائیں گے، آج ہمیں اس کا تذکرہ کرنا ہے۔ جہاں در انتظار عدالت، عدالت در انتظار مہدی۔ دنیا کو ہے جس مہدی برحق کی ضرورت، ہے جس کی نگاہ زلزلہ عالم افکار۔ علامہ اقبال بھی کہہ کے گئے، اور کبھی جس کو لوگ کسی اور طور پر سمجھتے ہیں وہ خود امام ہی کے لیے وہ شعر ہے کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزار و سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ امام زمانہ کے لیے شعر کہا علامہ اقبال نے۔ زمانہ بہت تیزی کے ساتھ امام کے ظہور کبریٰ کی طرف بڑھ رہا ہے، اکثر علماء کے نزدیک تو امام کا ظہور صغرا ہو چکا ہے اور امام کچھ لوگوں کے لیے ظاہر ہو چکے ہیں، اور جس کی ہم تفصیل میں تو ابھی نہیں جائیں گے۔ دیکھیے، بعض اوقات ایسا ہوتا تھا، ایک زمانہ تھا کہ 50-50 سال، 60-60 سال، 70-70 سال گزر جاتے تھے اور امام زمانہ کے ظہور کی کوئی ایک مشکل سے نشانی پوری ہوتی تھی۔ پچھلے 6 ماہ سے 8 ماہ کے عرصے میں ظہور کی 70 سے زائد نشانیاں پوری ہوئی ہیں اس پچھلے جن علماء نے کام کیا اس موضوع پر، وہ فرماتے ہیں اس پچھلے 6 سے 8 مہینے کے اندر 70 سے زائد نشانیاں پوری ہوئی ہیں ظہور کی۔ لیکن علماء کا یہ کہنا کہ اگر ہم ان نشانیوں کو ہی بتانے بیٹھیں تو عام طور پر اس ایک زمانے میں بہت بتائی بھی گئی ہیں اور بتائی جانی بھی چاہئیں، کوئی ایسی برائی کی بات تو نہیں۔ البتہ کچھ علماء کا یہ بھی کہنا ہے کہ لوگوں کو فقط نشانیاں اور علامتیں بتاتے رہنا یہ گویا ان کو زہر دینے کے مترادف۔ لوگ بیٹھتے ہیں کاغذ اور قلم لے کے کہ ابھی تو فلاں فلاں نشانیاں پوری ہونے باقی ہیں، لیکن اب تو جو بن رہی ہے شاید ہی سوائے چند ایک حتمی علامات کے تقریباً ساری علامتیں پوری ہو چکی ہیں، صرف 6-7 حتمی علامتیں باقی رہ گئی ہیں جو ظہور سے کچھ ہی عرصے پہلے ظاہر ہوں گی، ابھی جن کا تذکرہ ہم کرنے بھی والے ہیں۔ تو علماء کہتے ہیں کہ زہر دینے کے مترادف ہے اس بات کو، لوگوں کو علامتیں بتانا۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ابھی تو امام کے آنے میں بہت ٹائم، اور غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور جو شخص یہ سمجھ کے بیٹھے کہ نہیں، امام کے ظہور کی علامتیں پوری ہو چکی، امام کبھی بھی ظہور کر سکتے ہیں، اور وہ ہر وقت تیار ہو کے اس کو بیٹھنا چاہیے۔ امام کے ظہور کے سلسلے میں تیاری کیا کریں، یہ ہمارا موضوع نہیں، کتنا اہم موضوع ہے، لیکن کیونکہ ہمیں براہ راست اس پہ گفتگو نہیں کرنا بلکہ کچھ حالات کا تذکرہ کرنا ہے جو برزخی زندگی میں ہمارے ساتھ بھی پیش آئیں گے، اور اگر ہمارا انتقال ہو گیا اور امام کا ظہور بعد میں ہوا اور پھر اس کے بعد ایک پورا ایک طویل دورانیہ ہوگا قیامت سے پہلے، اور اس کے کچھ واقعات کا تذکرہ کرنا مقصود ہے۔ البتہ صرف ایک بات کا ہم تذکرہ کریں گے کہ آج کل کے دور میں ہم کیا کریں۔ امام نے جو شیخ مفید کو ایک خط لکھا تھا، اس میں جملہ استعمال کیا تھا کہ اب ہر شخص پر یہ فرض ہے اور واجب ہے کہ تمام ان اعمال کو اختیار کرے۔ امام دیکھیے ذمہ داری بتا رہے ہیں، ہر شخص پر یہ فرض اور واجب ہے کہ ان تمام اعمال کو اختیار کریں جو ہماری محبت سے ان کو قریب کریں، اور تمام ان چیزوں سے اجتناب کریں جو ہماری ناراضگی اور غضب کا سبب بنے۔ ہمارا ظہور اچانک ہوگا، امام کے جملے، توبہ کا اس وقت کوئی امکان نہ ہوگا اور کوئی ندامت تم کو فائدہ نہ دے گی۔ تو بہرحال جب مراجع سے پوچھا گیا، آیت اللہ بہجت سے پوچھا گیا، آیت اللہ سیستانی سے پوچھا گیا، ریٹن فتاوے کہ ہم ان کی غیبت میں کیا کریں، سب مراجع نے کہا کہ واجبات و حرام پر سختی کے ساتھ کاربند ہو جائیے، گناہوں کو مکمل طور پر چھوڑیے اور واجبات کے اوپر مکمل طور پر عمل کرنا شروع کر دیں، یہ آج کل کے دور کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ امام کے بارے میں چند ایک باتیں بیان کر کے، تھوڑا سا امام کا کیونکہ اتنا تفصیلی موضوع ہے اور ایک میں ہم کیسے اس کو مکمل کریں گے، میں صرف چند ایک مختصر طور پر امام کی بات بیان کرتے ہوئے اور پھر ان واقعات کی طرف آ جاؤں گا جو برزخی زندگی میں پیش آئیں گے ہمارے مرنے کے بعد، اور پھر ایک سیریز ہوگی واقعات کی جو قیامت تک چلے گی، ان کا بھی ایک تذکرہ ہوگا۔ تو دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اب میں جو بات بیان کرنے جا رہا ہوں اس کا اطلاق فی الحال نہیں ہوگا آپ لوگوں کے پاس، کہ امام کے سلسلے میں ایک حکم یہ ہے کہ جب بھی کبھی امام کا نام لیا جاتا ہے تو علماء نے کہا کہ اس وقت ادب
اور اس کا تقاضا یہ ہے احترام کا کہ امام کا نام سنتے ہی کھڑے ہو جائے جائے. اچھا, اس چیز کا رواج خود آئمہ معصومین نے خود اس چیز کو رواج دیا تھا. آٹھویں امام کے سامنے جب حضرت قائم کا تذکرہ آیا تو امام کھڑے ہو گئے, اپنے ہاتھ کو سر پر رکھا اور کہا اللہم عجل فرجہ وسہل مخرجہ, پروردگار ان کا ظہور جلد فرما اور ان کے ظہور کو ہم پر آسان بھی فرما. آیت اللہ طالقانی نے ایک جملہ کہا ہے, فرماتے ہیں کہ یہ جو امام کا نام سن کر کھڑے ہو جانے کا جو حکم ہے یہ فقط احترام کے لیے نہیں ہے, فقط احترام کے لیے نہیں, کیونکہ اس احترام میں تو تمام معصومین برابر کے شریک ہیں. اس میں تو پیغمبر اسلام بدرجہ اولا جو امام زمانہ سے بھی یقیناً افضل ہے وہ شریک ہے, تو ان کا نام سن کر لیکن یہ حکم نہیں, تو امام زمانہ کا نام سن کے کیوں کھڑا ہوا جائے. فرمایا کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ گویا کھڑا ہونے والا شخص یہ اعلان کرتا ہے کہ امام آپ کے قیام میں میں ہر ممکن مدد کے لیے آمادہ ہوں, اور میں گویا یہ اعلان کر رہا ہوں کہ میں آپ کی نصرت کے لیے ہر ممکن طور پر تیار ہوں, اور خالی زبانی طور پر ہی نہیں میں عملی طور پر بھی تمام اقدامات کرنے کو تیار ہوں. اپنے کھڑا ہو کے گویا وہ یہ اعلان کرتا ہے, تو خالی یہ ہم زبانی قلابے ہم کو نہیں ملانے چاہیے امام زمانہ کی ظہور کے لیے, اور صرف زیارتیں پڑھ رہے ہیں اور امام ہم آپ کے لیے بے چین ہیں اور آنکھیں آپ کو تلاش کر رہی ہیں, لیکن کر کرا کچھ بھی نہیں رہے امام کے لیے, امام کے مشن کے لیے کوئی کام ہی نہیں ہو رہا, ان کے آگے بڑھ کر کچھ ان کی ظہور کی راہ کو ہموار نہیں کیا جا رہا. امام کو کتنے ایسے لوگوں کی ضرورت ہوگی عالمی حکومت کے قیام کے لیے جو علم رکھنے والے ہوں گے, صاحب معرفت ہوں گے, اور فاسق فاجر و بدکار تو نعوذ باللہ نہیں ہوں گے کہ امام ان کو مختلف عہدوں پر فائز کریں, ایسے افراد کی امام کو ضرورت ہوگی جو علم بھی رکھتے ہوں اور عادل بھی ہوں, گناہوں سے بھی بچتے ہوں, ایسے افراد کی تعداد میں اضافہ کر کے امام کو گویا مہیا کرنے والی بات ہے. یہ اسی وقت ممکن ہوگا کیونکہ علم اگر تقوی کوئی انسان حاصل کرنے کی کوشش کرے, علم اس کے پاس نہ ہو تو وہ گمراہی کی طرف بہت آسانی کے ساتھ جا سکتا ہے. علم کو پھیلانا معاشرے کے اندر ایک بہت بڑی ضرورت ہے جو امام زمانہ کے ظہور کے اندر مددگار ثابت ہوگی. اچھا, پھر اس کے بعد کہ کیا امام کا نام لیا جا سکتا ہے؟ پہلے تو میں امام کا نام سب کو پتا ہے کہ پیغمبر اسلام کے ہم نام ہیں امام زمانہ, باقاعدہ مستدرک الوسائل میں جملہ روایت ہے کہ جو بھی قائم کے قیام سے پہلے ان کا نام لے گا گویا وہ ان کا منکر ہوگا. یعنی امام کا نام لینا ان کی قیام سے پہلے وہ ان کا منکر شمار ہوگا. آیت اللہ سیستانی نے بھی احتیاط مستحب کے خلاف قرار دیا ہے امام زمانہ کے نام لینے کو. لیکن بہرحال جب ہمارے امام علی نقی علیہ الصلاۃ والسلام سے بھی یہ بات پوچھی گئی کہ مولا پھر اس کو کس نام سے ہم مخاطب کریں, تو فرمایا کہ تم انہیں حجت آل محمد کہہ دیا کرو. اور باقاعدہ امام کی خود اپنی ایک توقع کے اندر جو مکتوب لکھے ہوئے آتے تھے امام کی طرف سے تحریری ہدایت نامے, اس میں یہ بات تھی کہ ملعون ہے وہ شخص جو لوگوں کی محفلوں میں ہمارا نام لیتا ہے. اچھا, کچھ روایات میں اتنی سختی آئی ہے کہ امام کا نام نہ لیا جائے, کچھ روایتوں میں جواز کا تذکرہ بھی آیا ہے, یعنی جائز ہے امام کا نام لینا. اب اگر حرمت اور جواز کی روایتوں کو جمع کیا جائے تو نتیجہ علماء نے نکالا کہ مقام تقیہ میں امام کا نام لینا یہ جائز نہیں. شیخ حر عاملی نے وسائل الشیعہ کے اندر کہا, فرماتے ہیں کہ اگر کیونکہ ہمارا دور اس طرح کا دور ہے کہ اس میں اب ویسا تقیہ نہیں رہا جیسے کہ پہلے زمانے میں ہوا کرتا تھا, تو اب امام کا نام لینے کی اجازت ہے. جب یہ تمام علماء موجودہ علماء کہتے ہیں امام کا نام آج کل کے دور میں لینے کی کوئی ممانعت نہیں. اچھا, پھر کیا امام کسی کو دکھائی دیتے ہیں؟ تو دیکھیے, کبھی کبھار اگر آئمہ کی زندگی میں ملتا ہے اور خود پیغمبر اسلام کی زندگی میں بھی ملتا ہے کہ اکثر پیغمبر لوگوں کی نگاہوں سے غائب ہو جاتے تھے. شب معراج کا تو خیر واقعہ ہے کہ سامنے سے گزرتے چلے گئے اور ان کو پتہ نہ چلا. ظہور جو امام کا جب غیبت صغرا کا دور تھا اس وقت کچھ لوگوں کو امام کا مقام معلوم تھا کہ امام کہاں ہے,
لیکن وہ امام کے جسم کو نہیں دیکھ پاتے تھے. کچھ روایتوں میں ہے کہ نہ مکان کا پتہ تھا اور نہ ان کے جسم کو کوئی دیکھ پاتا تھا. اور یہ جو ایک دماغ میں تصور ہے کہ جو نوابین اربع تھے, جو چار امام کے جو نائبین گزرے ہیں, ان کو امام کی جگہ کا تو پتہ تھا کہ امام کی رہائش گاہ کہاں ہے, لیکن وہ بھی امام کو دیکھ نہیں پاتے تھے. امام زمانہ کے متعلق جب یہ بات ہے کہ امام پیدائش کے دن سے غیبت میں. اچھا, بعض اوقات دیکھیں یہ بھی ہوتا ہے, اور یہ جیسے کہ آج کل ہے بھی, کہ غیبت کبریٰ میں امام کا جسم بھی غائب ہے, نہ ان کی جگہ کا کسی کو پتہ ہے, نہ امام کو کوئی دیکھ پاتا ہے. البتہ کبھی کبھار امام خود کچھ لوگوں, مخصوص لوگوں کو اپنا دیدار کرا دیتے ہیں, البتہ وہ پھر بھی ان کو پہچان نہیں پاتے. خود چھٹے امام یہ جملہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قائم کی جو غیبت ہوگی نا, وہ حضرت یوسف کی غیبت کی طرح سے ہوگی. یعنی دوسرے الفاظ میں اصحاب کہف کی غیبت کی طرح سے نہیں, کہ اصحاب کہف تو بس غائب ہو گئے, غار میں چلے گئے, بیرون دنیا سے ان کا کوئی رابطہ ہی نہیں. کہا کہ حضرت یوسف کی غیبت کی طرح سے حضرت قائم کی غیبت ہے, کہ اتنے عرصہ سالوں ساتھ رہنے کے باوجود بھی حضرت یوسف کے بھائی جب حضرت یوسف سے ملے تھے تو ان کو پہچان نہ پائے تھے, اگرچہ حضرت یوسف سامنے ہی موجود تھے. کچھ پتہ نہیں کہ امام زمانہ لوگوں سے ملتے ہوں, ان کے ساتھ رہتے ہوں, لیکن ان کو پتہ ہی نہیں چل پاتا کہ یہ ہے امام زمانہ. اچھا, اسی طریقے سے البتہ بہت سے آج کل گمراہ لوگ اس بات کا دعویٰ کرنے لگے ہیں, اور یہ دعویٰ کرنے والے بہت بڑھتے چلے جا رہے ہیں. کتنے ایسے افراد سے تو میں ذاتی طور پہ ملا ہوں جو اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہماری امام زمانہ سے ملاقات ہوتی ہے, ہمیں دکھائی دیتے ہیں, ہم سے ملتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. اچھا, امام رہتے کہاں ہیں؟ میں چند ایک صرف باتوں کا تذکرہ کر کے پھر اس کے اوپر آ جاؤں گا اپنے موضوع پر. دیکھیے, غیبت کبریٰ میں امام کے رہنے کی کوئی خاص مخصوص جگہ نہیں. امام کسی بھی شہر میں یا علاقے میں مستقل رہائش اختیار نہیں کرتے, اور امام نسبتاً غیر معروف رہ کر زندگی کو بسر کرتے ہیں. البتہ چند جگہ تو مسلم ہیں کہ جہاں پر امام زمانہ پہنچے ہیں, پہنچتے ہیں, جاتے ہیں, مکے میں, مدینے میں, نجف میں, کوفہ میں, کربلا میں, سامرہ میں, کاظمین میں, مشہد میں, قم میں, بغداد میں. یہ تو امام زمانہ لازمی طور پر ان جگہوں پر تو جاتے رہے ہیں, اور انشاءاللہ جاتے رہتے ہیں, جاتے رہیں گے. البتہ کچھ امام کی ذرا مخصوص نشست گاہیں بھی ہیں. مسجد جمکران ہے, مسجد کوفہ ہے, نجف کا جو وادی السلام ہے اس میں جو مقام صاحب الامر ہے وہ امام کی مخصوص نشست گاہوں میں سے ہے. اس طرح ہلہ میں مقام صاحب الامر ہے, وہ ہے. اچھا, ایک چیز اور اس میں بتا دی جائے, لوگوں کے دماغ میں ایک سوال ابھرتا ہے کہ آخر امام جو ایک زندگی بسر کرتے ہیں تو امام کی جو ضروریات ہیں یہ کہاں سے, اور امام کے جو اخراجات ہوتے ہوں گے وہ کہاں سے پورے ہوتے ہیں؟ کیا امام ایک عام انسان کی طرح سے اپنی ضروریات کو پورا کرتے ہیں, دنیاوی ذرائع اختیار کرتے ہیں, یا خدا کی طرف سے الگ سے موجزانہ طور پر کوئی سہولت ان کو حاصل؟ تو علماء نے کہا کہ ممکن ہے کہ دونوں طرح سے ہو. امام بالکل ایک عام طور پر ہی اس دنیا میں زندگی بسر کرتے ہوں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ حضرت مریم کی طرح سے غیب سے ان کو بھی اس طرح سے رزق ملتا ہو, تو کیا تعجب کی بات ہے. البتہ امام کی رہائش گاہ کے متعلق جزیرہ خزرہ والی روایت جو ہے, جس کو لوگ آج کل برمودا ٹرائنگل کو قرار دیتے ہیں, وہ بالکل ایک افسانہ اور من گھڑت چیز ہے. تمام علماء نے لکھا کہ یہ بالکل افسانہ ہے, اور جزیرہ خزرہ والی جو روایت ہے وہ سند اور متن کے لحاظ سے بالکل ہی قابل اعتنا نہیں. اچھا, پھر ایک سوال ہے کہ کیا امام کے بیوی اور بچے ہیں؟ اچھا, کچھ روایات ایسی ہیں کہ جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امام آئلی زندگی گزار رہے ہیں, لیکن اور اس میں یہ بھی ہے کہ امام کے بیوی اور بچے ہیں, لیکن جو صحیح ترین روایات ہیں اس میں یہ ہے کہ امام کی کوئی اولاد نہیں ہے. اور اگر ہے بھی, بالفرض اگر ہو بھی, تو بھی خود امام کی ان اولادوں کو بھی یہ بات پتہ نہیں کہ ہم امام کی اولاد ہیں, کیونکہ طول عمر امام زمانہ کا معجزہ ہے, ان کی اولاد کا معجزہ نہیں. ان کی ازواج, اگر ان کی زوجہ کوئی ہوں, ان کا معجزہ نہیں. تو بہرحال کچھ علماء کا یہ بھی کہنا ہے, کہا کہ زیادہ تر جو صحیح ترین روایت ہے کہ امام کے ہاں کوئی اولاد نہیں.
اچھا کچھ روایتوں میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے ہاں اولاد ہے، بلکہ ایک کتاب لکھی بھی گئی ہے امام زمانہ کے بیٹوں کے حالات پر، میرے پاس بھی فارسی میں ہے، البتہ یہ کہ بہرحال علماء نے کہا کہ جو روایات اس سلسلے میں ہیں وہ اتنی صحیح نہیں ہیں، کہ کوئی صحیح ترین اوتھینٹک روایات کے اندر امام کی اولادوں کا کوئی تذکرہ نہیں. شیخ طوسی نے کتاب الغیبت میں مفضل ابن عمر سے چھٹے امام سے روایت ایک نقل کی. امام فرماتے ہیں کہ امام زمانہ کی رہائش کا نہ ان کے فرزندوں کو کوئی علم ہے اور نہ کسی اور کو. اس سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ امام کے فرزند بھی ہیں. لیکن چھٹے امامی کی ایک اور روایت ہے، امام فرماتے ہیں کہ امام وہ ہوتا ہے جس کا کوئی بیٹا ہو، سوائے اس کے کہ جس کے بعد امام حسین اپنی قبر سے تشریف لے کر آئیں گے، زمانے رجت کی طرف اشارہ ہے، بس اس کے ہاں کوئی بیٹا نہیں ہوگا، یعنی اس کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوگی. روایت میں تو خیر بیٹے کا لفظ ہے لیکن عام طور پر اولاد کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، کہ ہر امام کا کوئی بیٹا ہوتا ہے سوائے اس کے کہ جس کے لیے ہمارے جد قبر سے اٹھ کر تشریف لائیں گے، بس اس کے ہاں کوئی بیٹا نہیں ہوگا. جب آٹھویں امام نے اس روایت کا ذکر کیا تو علی ابن حمزہ ایک راوی تھے جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے میں قربان جاؤں امام آپ کے دادا کے سامنے بھی جب ایسا ہی ذکر ہوا تھا تو انہوں نے بھی اس بات کی تائید کی تھی. تو بہرحال خیر اس تحقیق کے اندر جانے کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، لیکن ہم نے ایک ویسے ہی ذکر کر دیا کہ مختلف، تاکہ تھوڑا سا ایک تعارف امام کا آ جائے. ہاں زوجہ کے متعلق بھی کسی روایت کے اندر اس بات کا تذکرہ نہیں ہے کہ امام کی کوئی، اگر ہوں بھی تو ہمارے علم میں کم سے کم نہیں. اولادوں کے سلسلے میں ایک تھوڑی سی بحث آئی بھی ہے، زوجہ کے سلسلے میں، کیونکہ وہی میں نے کہا کہ زوجہ کا یا کسی کے طول عمر کا معجزہ یہ امام زمانہ سے مخصوص ہے، ان کے کسی اور رشتہ دار سے مخصوص نہیں. تو اچھا پھر ایک سوال اور ہوتا ہے، کیا امام کو خود اپنے ظہور کے حتمی وقت کا علم ہے؟ تو روایات سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ امام کو بھی اپنے ظہور کا علم نہیں ہے. اور چھٹے امام یہ بیان فرماتے ہیں کہ خدا جب انہیں ظہور کرنا ہوگا تو خدا ان کو ظہور کا الہام کرے گا. امام کو جب ہی امام کا ایک لقب منتظر بھی ہے، یعنی وہ خود بھی انتظار کر رہے ہیں اپنے ظہور کا. اچھا ایک اور روایت ہے جو چھٹے امامی سے ہے، کہ پیغمبر اسلام کی جب رحلت کا وقت قریب آیا تھا تو پیغمبر کو پروردگار کی طرف سے ایک مکتوب ملا تھا، ایک مکتوب نازل ہوا تھا اور کہا تھا کہ محمد یہ میری طرف سے تمہارے خاندان کے نجیب اور پسندیدہ افراد کے لیے. پیغمبر اسلام نے جبریل سے پوچھا کہ یہ نجیب افراد کون ہیں؟ تو کہا کہ یہ علی اور ان کی اولاد ہے. مکتوب کے اندر علیحدہ علیحدہ رقاجات رکھے ہوئے تھے پیغمبر نے، اور ہر رقے کے اوپر ایک مہر بھی لگی ہوئی تھی. پیغمبر نے مولا سے کہا کہ علی اس میں سے جو مکتوب تمہارے لیے ہے اس کی تم مہر کو کھولو اور خدا کی طرف سے دی گئی ہدایات کے اوپر عمل کرو. اسی طریقے سے ہر امام کے دور میں وہ رقاجات سیلڈ انویلپ، جو جس کو ہم کہیں اپنے زبان میں، ہدایات کو لکھے ہوئے ہر اماموں تک منتقل ہوتے رہے اور ہر امام نے اس کی مہر کو کھول کر اور اس کے اندر جو لکھی ہوئی ہدایات کے اوپر عمل کیا. کچھ علماء نے کہا کہ ہو سکتا ہے یہ سلسلہ جاری ہوتے ہوتے امام زمانہ تک پہنچا، اور ہو سکتا ہے کہ امام کو اس ہدایت نامے کے ذریعے اپنے ظہور کے وقت کا علم ہو سکتا ہے، وہ اس رقعے کے اندر جو اس طرح کی باتیں لکھی، اصول کافی کے اندر باقاعدہ یہ روایت ہے. اچھا ہو سکتا ہے کہ امام اس رقعے کے ذریعے اپنے ظہور کے حتمی وقت سے واقف ہوں. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ پیغمبر اسلام یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ ظہور سے پہلے قائم کی جو تلوار اور علم ہوگا اس میں خدا بولنے کی قوت کو پیدا کر دے گا، اور ایک آواز آئے گی اے ولی خدا، خدا کے دشمنوں قیام کرو اور خدا کے دشمنوں کو قتل کرو. کافی میں بھی ہے، بہار میں بھی یہ روایات ہیں. اچھا اب ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ اتنا عرصہ ہو گیا امام نے ظہور اب تک کیوں نہ کیا؟ تو دیکھیے ہر انقلاب کے کچھ خارجی اور داخلی عوامل ہوتے ہیں. اب آپ خود دیکھتی ہیں کہ جب تک ان عوامل کو حاصل نہیں کیا جائے گا، جب تک کوئی بھی انقلاب بیکار ہوتا ہے، جب تک کہ مخصوص چیزوں کے حاصل نہ کر لیا جائے. خود دیکھتی ہیں آپ کہ جب حضرت عیسیٰ کو آسمانوں پر جب اٹھایا گیا تھا، اس کے 500 سال بعد پیغمبر اسلام پیدا ہوئے، اور پیدائش کے بھی 40 سال کے بعد اعلان رسالت کیا تھا.
تو اس سے بھی آپ اندازہ لگائیں کہ بہرحال ہر چیز کا ایک مناسب وقت ہوتا ہے، موقع ہوتا ہے، اور ویسے بھی غیبت خدائی رازوں میں سے ایک راز ہے، اس کی حکمتیں سمجھ میں نہیں آتی۔ اچھا، ایک اور بات اور علماء نے بیان کی، ظہور کی امام کی کچھ علامات ہیں اور کچھ شرائط ہیں، لوگ آپس میں ان کو ملا دیتے ہیں۔ علامات جو ہوں گی نا، وہ ظہور سے کچھ پہلے، اس سے کچھ قبل نمودار ہوں گی۔ اچھا، جبکہ ظہور سے براہ راست ربط ہے شرائط کا، علامات الگ ہیں، امام کے ظہور کی شرائط الگ ہیں۔ علامات ضروری نہیں کہ بیک وقت ظاہر ہوں، سالہ سال سے پوری ہوتی چلی جا رہی ہیں علامات، اور کچھ آخری وقت سے مخصوص ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ایک ہی وقت میں بہت ساری علامات، جیسے کہ پچھلے 6 مہینے میں 70 سے زیادہ علامات پوری ہوئی، چند ایک کا تذکرہ آگے چل کے شاید آئے بھی۔ تو اور اسی طریقے سے جو علامات ہوں گی وہ پہلے نمودار ہوں گی اور جلد ختم ہو جائیں گی، جبکہ شرائط ظہور سے کچھ عرصے پہلے ہوں گی اور یہ پھر مستقل رہیں گی۔ اچھا، باقاعدہ ایک پاکستانی زائر، چند سال پہلے مشہد میں ان کی خود امام زمانہ سے ملاقات ہوئی تھی، ایک پاکستانی زائر کی، امام سے ایک سوال پوچھا تھا انہوں نے، مولا یہ بتائیے کہ ہم تو آپ کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں، کیا آپ بھی ہمیں یاد کرتے ہیں؟ امام نے ایک جملہ کہا، اسی بے عدد، زائر کی سمجھ میں نہیں آیا، اور علماء کے پاس گیا وہ ظاہر، اور ان کے سامنے یہ جملہ رکھا، تو علماء نے پھر اس کا صحیح طور پر ترجمہ کر کے بتایا کہ اس کے معنی یہ ہیں، امام فرماتے ہیں کہ ہم کو وصیت کی گئی ہے بے عدد کہ تم میں سے ایک ایک کو یاد رکھے، انڈیویجول ون بائی ون کو ہم یاد رکھتے ہیں، ہمیں باقاعدہ وصیت ہے اس بات کی۔ تو بہرحال یہ امام کی اتنی حد تک آ گئی، یعنی امام اتنے زیادہ کنسرن ہے کہ ون بائی ون جتنی خواتین یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، امام ان سے مکمل طور پر ان کے حالات سے واقفیت رکھتے ہیں، ان کو یاد کرتے ہیں۔ اچھا، امام سے پہلے چند چیزوں کے متعلق اور بیان کر دیا جائے، پھر ہم فوراً بعد اس کے اوپر آ جائیں گے اپنے موضوع پر۔ سب سے پہلے تو ایک سفیانی کا خروج ہوگا، کچھ علماء نے کہا کہ اصل میں سفیانی ایک کردار کا نام ہے، یہ کسی کوئی فرد واحد پر منحصر نہیں ہے، خود چوتھے امام کی ایک اصل میں ایک حدیث ہے جو اس سلسلے میں دلیل کے طور پہ بھی پیش کی جاتی ہے، کہ سفیانی کا جو خروج ہوگا نا وہ بالکل حتمی ہوگا، اتنا اور بتا دوں۔ اور امام نے فرمایا کہ ہر قیام کرنے والے کے مقابلے میں ایک سفیانی ہوتا ہے، اس لحاظ سے تو یہ کسی کیریکٹر کا ایک نام ہوا، بہار کے اندر بھی روایت ہے چوتھے امام کی کہ ہر حق کے لیے قیام جو کرتا ہے اس کے لیے ایک سفیانی ہر زمانے میں۔ اچھا، خروج کے 9 ماہ کے بعد، یعنی سفیانی کا جب بھی خروج ہوگا اس کے 9 ماہ کے بعد، اس کو وادی بیدا میں اس کے لشکر کو غرق کر دیا جائے گا۔ وادی بیدا مدینے کے قریب ہی ایک مقام ہے، اور جب حج کلاسز ہو رہی تھی تو میں نے وادی بیدا کی ایک فوٹوگراف بھی دکھائی تھی، اور اس وقت بھی یہ بتایا تھا جو، اور ارادہ ہمارا یہ بھی ہے آپ میں سے اکثر کی طرف سے، بہرحال ایک ہے کہ پہلے جو گروپ تھا جس کی حج کلاسز ہوئی لی تھیں، وہ ذرا ایک مختصر گروپ بھی تھا، لیکن اب کافی زیادہ تعداد مختلف گروپس کی ہو گئی، اور ان کی طرف سے بھی ہے کہ حج کلاسز دوبارہ لی جائیں، اب ہمارے پاس سہولیات بھی کچھ پروردگار کے فضل و کرم سے زیادہ ہو گئی ہیں، پروجیکٹر بھی آ گیا ہے، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے، اور کچھ مسائل بھی حج کے تبدیل ہو گئے ہیں پچھلے سالوں کی نسبت، تو دوبارہ حج کلاسز شروع کرنے کے کچھ شرائط کے ساتھ اس کو شروع کیا جائے گا دوبارہ، وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کریں گے۔ تو اس میں میں نے جب کلاسز ہو رہی تھیں تو وادی بیدا جہاں پر سفیانی کے لشکر کو غرق کیا جائے گا، اس جگہ کی فوٹوگراف بھی دکھائی تھی۔ اچھا، کچھ تو اچھا یہ جو ہے نا، یہ امام وادی بیدا کا زمین میں دھس جانا اور سفیانی کے لشکر کا، یہ حتمی علامات میں سے ایک ہے امام کے ظہور کی۔ اچھا، اسی طریقے سے نفس زکیہ ہے، نفس زکیہ کی شہادت، یہ کوئی مخلص مومن ہوں گے جو نفس زکیہ کے نام سے، جن کو کہا ہے کہ جو دین خدا کے جتنے انحرافات ہیں، یعنی دین جن انحرافوں کا شکار ہو چکا ہے، اس کے لیے وہ خروج کریں گے اور اس کے بعد قتل کر دیے جائیں گے، اور یہ اتنی کوئی پرومیننٹ شخصیت ہوں گے، علماء نے کہا کہ روایت میں جملہ ملتا ہے کہ مومنین ان کی شہادت سے بہت رنج محسوس کریں گے، اس کا مطلب ہے کوئی غیر معروف ایسے آدمی نہیں ہوں گے، کوئی بہت معروف ہوں گے اور ان کی شہادت واقع ہوگی۔ اسی طریقے سے سید حسنی، سید حسنی کی آمد بھی امام کے قیام سے پہلے، اور اس کے پھر فوراً بعد امام کا ظہور ہوگا،
اور سید حسن امام کو پہچان لیں گے، ان تک پہنچ جائیں گے، اور اس کے بعد لوگوں کو یقین دلانے کے لیے امام سے کچھ دلائل طلب کریں گے جن کا بھی آگے چل کر تذکرہ بھی ہونے والا ہے، اور پھر امام ان کو قائل کریں گے سید حسنی کو۔ اسی طریقے سے دجال کا، دیکھیں میں کتنی تیزی سے گزر رہا ہوں لیکن ان کے اندر بھی بڑی تفصیل ہے، لیکن ہمیں وہ بیان کرنا مقصود نہیں ہے، وہ آپ کتابوں میں پڑھ سکتی ہیں۔ دجال، ویسے تو دجال لغوی اعتبار سے بہت بڑے جھوٹے کو کہا جاتا ہے، فریبی، انگلش یا فرانسیسی میں سے اینٹی کرائسٹ یا دشمن مسیح کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ تو شیخ صدوق نے بھی ایک روایت لکھی ہے کہ یہ جو دجال ہے نا، اصل میں پیغمبر اسلام کی زندگی میں ہی پیدا ہو چکا تھا، اور پیغمبر نے اسے مصلحتاً قتل نہیں کیا تھا تاکہ یہ اس کی رسی کو تھوڑا دراز کیا جائے اور مستقبل میں یہ امام کے دور میں پہنچ جائے اور اس وقت کا دجال ثابت ہو، روایت میں یہ۔ اچھا، یہ ظہور کے ٹھیک 18 دن کے بعد، یہ امام کے ظہور کے ٹھیک 18 دن بعد خروج کرے گا۔ دیکھیے بعض، یہ میں اور بتا دوں کہ اگر میں ظہور دجال کہوں تو وہ بھی صحیح ہم، لیکن امام کے منسوب ہونے کی وجہ سے ظہور کے لفظ کو ذرا ہم نے بہت متبرک سمجھا ہے اور کوئی حرج بھی نہیں ہے اس کے اندر، لیکن خروج عام طور پر ان لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، سفیانی کے لیے، دجال کے لیے، اور امام کے لیے ظہور کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن اگر ظہور دجال کا بھی لفظ کہیں کہ آپ پڑھ لیں تو وہ بھی کوئی غلط لفظ نہیں۔ یہ ٹھیک 18 دن کے بعد خروج کرے گا یا ظاہر ہوگا، اور اس حد تک یہ تاکیدی امر ہے، روایات میں یہ کہ امام کا اگر ظہور ہو جائے اور اس کے ٹھیک 18 دن کے بعد دجال کا ظہور نہ ہو تو سمجھ لینا کہ وہ سچا مہدی نہیں ہوگا، یعنی اتنا یقینی ہے ٹھیک 18 دن کے بعد امام کے ظہور کے دجال کا ظہور ہونا۔ اور یہ بھی روایات میں ہے، جو موجودہ زمانہ بہت تیزی کے ساتھ لگ رہا ہے کہ اس طرف جا رہا ہے، دجال کے ساتھ 70,000 یہودیوں کی ایک فوج ہوگی، یہ ہے۔ اور خروج کے بعد، یہ جب خروج کر لے گا تو دجال کی ٹوٹل عمر خروج کے بعد فقط 40 روز تک ہوگی، اور اس کے بعد ہی حضرت حجت کے ہاتھوں قتل کر دیا جائے گا۔ روایات میں یہ چیز بھی ملتی ہے کہ دجال کے ساتھ خاص طور پر اس نے میوزک کا ایک ایسا انتظام کیا ہوگا کہ لوگ بہت زیادہ، مومنین بھی اس کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، صرف وہ لوگ دجال کے ہاتھوں بچ پائیں گے، اس کے فریب میں نہیں آئیں گے، جو پہلے سے خود کو ان گناہوں سے دور رکھے ہوئے، جو اس دنیا میں بھی گانے نہیں سنتے، جو اس وقت بھی میوزک سے دور رہتے ہیں، تو وہ اس سے محفوظ رہیں گے۔ البتہ ایک دوسرا حل بھی، جو محفوظ نہیں ہے خدا ان کو محفوظ کرے، لیکن بہرحال یہ کہ جو پھر بھی اس میں مبتلا ہیں اور دجال کا بھی آ جائے تو یہ صرف، دیکھیں علم کے ذریعے بات پتہ چلے گی، خالی یہ اس کو بھی پھیلایا جائے کہ جس وقت دجال ظہور کرے، خروج کرے گا، تو جو بھی اس کے شر سے بچنا چاہے گا اس کے لیے روایت میں ایک ہے کہ وہ دجال کی طرف یا تو نگاہ ہی نہ کرے، یا اگر نگاہ کر بھی دے تو سورہ الحمد کا ورد کرنا شروع کر دے، وہ دجال کے فتنے سے بچ جائے گا، یا سورہ الحمد کا ورد کرتے ہوئے دجال کے اوپر جف کرے، تھوک دے، تو وہ بھی اس سے بچ جائے گا۔ یہ طریقہ جو ہے پیغمبر اسلام نے بتایا کہ دجال سے بچنے کا جو طریقہ ہے۔ اچھا، ہو اب علماء نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ دجال کا جو لفظ ہے یہ رمزی ہو، دجال اصل میں ہر چالاک و مکار کے لیے بھی دجال کا لفظ استعمال ہو جاتا ہے، مغربی تہذیب جو فریبی ایک تہذیب ہے اس کے لیے بھی دجال کا لفظ ہے۔ اچھا، اسی طریقے سے دیکھیے ایک بات اور بتا دی جائے کہ سفیانی فلسطین سے خروج کرے گا روایت میں۔ اچھا، فلسطین اور اسرائیل یہ اب تو بالکل ملے ہوئے ہی ہیں، یعنی یہ کہا جائے کہ اسرائیل سے خروج ہوگا۔ سید حسنی کا ایران سے ہوگا، اور امام زمانہ کا مکہ سے ظہور ہوگا۔ اچھا، یہ جو تینوں واقعات ہیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ جو تینوں واقعات ہیں، سفیانی کا فلسطین یا اسرائیل سے خروج، سید حسنی کا ایران سے، اور امام کا مکے سے، یہ ایک سال کے اندر اندر واقع ہوں گے، ایک سال کے اندر یہ تینوں چیزیں ہوں گی۔ اور یہ بھی ہے، دیکھیے اب تو لگ رہا ہے کہ زمانہ اس جنگ کی طرف جا رہا ہے مسلسل، ملتا ہے روایت میں کہ امام زمانہ کا آخری معرکہ رام اللہ میں ہوگا، یہ روایات میں، رام اللہ جو اس وقت فلسطین کا ایک علاقہ ہے،
انشاءاللہ اس کی بھی میں کبھی تفصیل بتاؤں گا. امام کے ظہور سے پہلے خاص چیز اور ہے جس میں بہت سی باتیں بھی ہم کو اس لحاظ سے بتانی ہیں جس سے بچنے کے طریقے بھی اس میں آتے ہیں، کہ امام کی آمد سے پہلے ایک زوردار دھماکے چیخ کی آواز آئے گی روایات میں. یہ اس وقت کے لیے بھی روایت میں ہدایات ہے، وہ یہ ہے کہ انسان اپنے کھڑکی اور دروازے بالکل گھر کے بند کر لے، اور خاص طور پر جو شیشوں جہاں شیشے لگے ہوئے اس سے دور ہٹ جائے، اور سجدے میں چلا جائے اس چیخ کی دھماکے کی آواز کو سن کر، اور ایک جملہ کہے، وہ مسلسل اس کا ورد کرے، سبحان القدوس و ربنا القدوس، تو وہ اس چیخ یا دھماکے کے نقصانات سے محفوظ ہو جائے گا. یہ روایات میں سبحان القدوس و ربنا القدوس، سجدے میں جائے اور مسلسل اس کو ورد کو پڑھتا رہے، اچھا وہ اس کے نقصانات سے محفوظ ہو جائے گا. اچھا پھر اس کے بعد وہ آسمانی آواز آئے گی، دیکھیے میں بہت تفصیل تیزی کے ساتھ جا رہا ہوں، آسمانی آواز آئے گی جبریل کی، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، اور اس جبریل کی آواز سن کر لوگوں کے تین گروہ ہو جائیں گے. ایک گروہ تو فوراً امام کی مدد کے لیے نکل کھڑا ہوگا بغیر کچھ سوچے سمجھے، یعنی اس کو پتہ ہوگا ایک مخصوص آواز آئے گی جو ہر شخص اپنی زبان میں سنے گا. معجزانہ طور پر جیسے یہ پہلا قدم اٹھائے گا اس کا اگلا قدم مکے میں ہوگا. یہ پہلا گروہ ہے جو معجزانہ طور پر اس کو ایک بہت بڑی سعادت ملے گی. دوسرا گروہ وہ ہوگا جو اس آواز سے مکمل طور پر متفق تو ہوگا، لیکن وہ سوچے گا کہ بھائی ٹھیک ہے امام نے بلایا ہے، لیکن بیوی بچوں کی بھی کچھ مصروف ذمہ داریاں ہیں. یہ دوسرا گروہ ہوگا. اور اس کے بعد پھر ایک اور آواز آئے گی کہ جو کہ شیطان کی آواز ہوگی کہ تمہارے رب نے فلسطین میں ظہور کیا ہے، یا اسرائیل میں جس کو کہا جائے. اور اس کے بعد پھر ایک اور آواز جبرائیل کی آئے گی کہ اس پہلی اس آواز کے اوپر یقین نہ کرنا، یہ جھوٹی آواز ہے. اچھا اتنا اور بتا دیا جائے کہ باقاعدہ مفضل نے چھٹے امام سے پوچھا بھی تھا کہ مولا یہ بتائیے کہ جب یہ حضرت قائم ظہور کریں گے تو کیا یہ کچھ لوگوں کے ساتھ ہوں گے یا اکیلے ہی آئیں گے؟ تو امام نے ایک جملہ کہا تھا کہ مفضل وہ اکیلے ہی ظہور کریں گے، وہ ظہور سے ایک رات پہلے مکے میں آ جائیں گے اور مکے میں وہ رات تنہا گزاریں گے، اور اس کے بعد پھر اگلے دن ان کا ظہور ہوگا. جب امام آئیں گے تو جو سب سے پہلا جملہ استعمال کریں گے، سب سے پہلا جملہ، کعبے کی پشت سے پیٹھ لگا کر بیٹھ جائیں گے اور سورہ ہود کی 86ویں آیت پڑھیں گے، بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو بقیت اللہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہے. اس کے بعد امام کی بیعت شروع ہوگی، جو تفصیلات ہیں کہ اس کے بعد جو بھی کوئی امام کو سلام کرے گا وہ السلام علیکہ یا بقیت اللہ کہہ کے سلام کیا کرے گا. امام اس کے بعد پھر جملے ہیں امام کے، امام کہنا شروع کریں گے، خطبہ دیں گے کہ جو کوئی آدم و شیث کو دیکھنے کا خواہش مند ہو وہ دیکھ لے کہ میں ہی آدم و شیث ہوں، جو نوح اور سام کو دیکھنے کا خواہش مند ہو وہ دیکھ لے کہ میں ہی نوح اور سام ہوں، جو ابراہیم و اسماعیل کو دیکھنے کا خواہش مند ہو وہ دیکھ لے کہ میں ہی ابراہیم و اسماعیل ہوں، جو موسیٰ اور یوشا کو دیکھنے کا خواہش مند ہو وہ دیکھ لے کہ میں ہی موسیٰ اور یوشا ہوں، جو محمد مصطفیٰ اور علی مرتضیٰ کو دیکھنا چاہے وہ دیکھ لے. اللہم صل علی محمد. وہ دیکھ لے کہ میں ہی محمد مصطفیٰ علی مرتضیٰ ہوں، جو حسن حسین کو دیکھنا چاہے وہ دیکھ لے کہ میں ہی حسن حسین ہوں، جو اولاد حسین کے آئمہ کو دیکھنے کا خواہش مند ہو تو دیکھ لے کہ وہ دیکھ لے کہ میں ہی اس نسل پاک کے معصومین کا خلاصہ ہوں. اور اس کے بعد پھر امام کہیں گے کہ میری گفتگو کو توجہ کے ساتھ سنو، میں تم کو ایسی چیزوں کی خبر دوں گا جو اس سے پہلے تم نے کبھی نہیں سنی ہوگی. اس کے بعد امام آسمانی کتابوں کی تلاوت کرنا شروع کریں گے، آدم و شیث کے صحیفوں کی تلاوت کریں گے، نوح و ابراہیم کے صحیفوں کی تلاوت کریں گے. اس کے بعد امام چاروں کتابیں تورات زبور و انجیل و قرآن کی تلاوت کریں گے. سب سے پہلے جو بیعت امام کی کریں گے وہ حضرت جبرائیل ہوں گے. جیسے ہی امام کا ظہور ہوگا، ہم اگر اس وقت انتقال کر چکے ہوئے اور ہمارے انتقال کے بعد ظہور ہوا، یہ جو مومنین انتقال کر چکے، خدا ظہور کے وقت ان مومنین کی قبور میں ایک سکون کو داخل کر دے گا، ایک سکون کو داخل کرے گا، ایک ایسی مسرت و شادمانی ہماری قبور کے اندر آ جائے گی اور تمام عذابات برطرف ہو جائیں گے. قبور میں مومنین ایک دوسرے کی ملاقاتوں کو جائیں گے اور ایک دوسرے کو ظہور حجت کے حضرت حجت کے ظہور کی مبارکبادیں دیں گے. اس کے بعد یہاں تو یہ ہو رہا ہوگا قبروں میں،
उधर सैयद हसनी इमाम के पास पहुंच जाएंगे और कहेंगे कि अगर आप इमाम महदी हैं तो फिर रसूल का असा कहाँ है, रसूल की अंगूठी किधर, रसूल का लिबास कहाँ है, रसूल की जो ज़रा जिसका नाम फाजिल था वो किधर, रसूल का अमामा जिसका नाम सहाब था वो कहाँ है, यरबू नाम का रसूल का एक घोड़ा ये रे बे वाव एन वो किधर, गसबा नाम की का नाका रसूल का वो किधर, दुलदुल जो रसूल का खच्चर था वो कहाँ है, और याफूर नाम का रसूल का जो हेमार था वो किधर, रसूल का घोड़ा बुर्राख कहाँ है, और अली के हाथ का जमा हुआ कुरान किधर। इमाम सारे सबूत सैयद हसैनी के सामने पेश कर देंगे। अच्छा, इमाम उस वक्त असाए रसूल को ज़मीन पर मारेंगे, देखिए मैं तेज़ी के साथ जा रहा हूँ इसमें, और उसमें से एक पौधा नमूदार होगा जो देखते ही देखते फलदार दरख्त में तब्दील हो जाएगा। फिर उसके बाद रसूल अल्लाह का जो आलम है, जो जंगे बदर में भी था और उसके बाद जंगे जमल दो दफ़ा वो आलम खोला है खाली, उसके बाद इमाम उस आलम को पेश करेंगे और कहेंगे तुम अपना तारुफ कराओ। अब आलम अपना तारुफ कराना शुरू करेगा, मैं रसूल के हकीकी और सच्चे जानशीन के हाथ में हूँ। उसके बाद इमाम जुल्फ़िकार को पेश करेंगे, जुल्फ़िकार से भी आवाज़ है कि मैं इसके सच्चे जानशीन के हाथ में हूँ। फिर उसके बाद रिवायत में है कि एक रिवायत में कि इमाम महदी ये काम करेंगे, एक में है कि सैयद हसनी ये काम करेंगे कि असाए मूसा को उठाकर ज़मीन पे मारेंगे और उसी वक्त 12 चश्मे फूट पड़ेंगे। इन 12 चश्मों की भी ख़ास वजह होगी कि उस वक्त ऐलान भी कर दिया जाएगा कि जो शख्स भी इमाम के ज़हूर के लिए के बाद इमाम के पास पहुंचने वाला होगा उससे कहा जाएगा खाने और पीने का कोई सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, असाए मूसा के ज़रिए जो चश्मे फूटेंगे और खाने लोग सैराब भी उसी से होंगे और अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात भी उससे पूरी करेंगे, पूरी तफसील है रिवायत में। उसके बाद अंगुश्तरीय सुलेमान इमाम वो पेश करेंगे कि जब हज़रत सुलेमान की वो अंगूठी जब हज़रत सुलेमान पहन लेते थे तो तमाम परिंदे और जानवर उनके गिर्द जमा हो जाते, अपने अपने मसाइल पेश करते थे, उनकी ज़बान में हज़रत सुलेमान उनके जवाब देते थे। इमाम भी इसी चीज़ को दोहराएंगे और वो अंगूठी पहन लेंगे, परिंदे सारे जमा हो जाएंगे, इमाम उनको इनकी ज़बान में जवाब देंगे। उसके बाद सैयद हसैनी कहेंगे वो रसूल अल्लाह की ज़रा कहाँ है, जो उनके सही और सच्चे जानशीन के अलावा कोई और नहीं पहन सकता। इमाम वो ज़रा पेश करेंगे और सैयद हसैनी से कहेंगे तुम इसको पहनो, सैयद हसैनी लरस जाएंगे, नहीं मैं इस ज़रा को नहीं पहन सकता। इमाम इसरार करेंगे कि नहीं तुम पहनो इसको, जब वो पहनेंगे तो उनके जिस्म पे फिट नहीं आएगी। इमाम सैयद हसैनी की फ़ौज के सामने उस वक्त उस चैलेंज के तौर पर उस ज़रा को पेश करेंगे, सब पहन पहन के फ़ौजी पहन पहन के उसको देखेंगे लेकिन किसी के जिस्म के ऊपर वो ज़रा फिट नहीं आएगी, यहाँ तक कि इमाम फिर उस ज़रा को ख़ुद पहनेंगे और उनके जिस्म पर मुकम्मल तौर पर वो ज़रा फिट हो जाएगी। सैयद हसनी अपनी तमाम तर फौज के साथ उस वक्त इमाम की बैत कर लेंगे। अच्छा, उस वक्त जब इमाम की बैत होगी तो उस वक्त और कौन कौन बैत के लिए आएगा, कहा रिवायात में है कि 30,313 फरिश्ते भी बैत के लिए उस वक्त पहुंच जाएंगे। कुछ उसमें फरिश्ते वो होंगे उन 30,313 में से जो हजरत नूह की किश्ती में उनके साथ थे, कुछ फरिश्ते वो होंगे जो हज़रत इब्राहिम के को जब आग में फेंका जा रहा था उस वक्त उनके साथ थे, कुछ वो फरिश्ते होंगे जो हज़रत मूसा के साथ उस वक्त थे कि जब हज़रत मूसा के लिए दरिया को फाड़ा जा रहा था, और कुछ हज़रत ईसा के साथ वो फरिश्ते थे कि जब हज़रत ईसा को आसमानों पर बुलंद किया जा रहा था, और 4,000 फरिश्ते निशान ज़दा होंगे मार्क्ड बिल्कुल, और 1,000 फरिश्ते और उनके साथ नाजिल होंगे। 313 फरिश्ते वो होंगे जो जंगे बदर में पैगंबर इस्लाम की नुसरत के लिए नाजिल हुए थे, और 4,000 फरिश्ते वो होंगे जो इमाम हुसैन की मदद के लिए करबला में तशरीफ़ लाए थे और लेकिन इमाम ने उनको जंग की इजाज़त नहीं दी थी और वो फिर वो वापस नहीं गए थे। ये फरिश्ते उसके बाद फिर वापस आसमानों में नहीं गए, इमाम की शहादत के बाद उनकी कब्र के इर्द गिर्द ही गिरिया कोना है, बाल परेशान हैं, गुबार आलूद हैं, और ये क़यामत तक इनका एक सरबरा है इन फरिश्तों का जिसका नाम मंसूर है। ये जो भी ज़ाहिर करबला जाता है ये तमाम फरिश्ते उसके इस्तकबाल के लिए जाते हैं, जब ज़ाहिर वहाँ से विदा होने लगता है करबला से उसको विदा के लिए आते हैं, जब कोई ज़ाहिर बीमार हो जाता है तो उसकी आयादत के लिए जाते हैं, अगर कोई ज़ाहिर इंतकाल कर जाता है तो उसकी नमाज जनाजा पढ़ने और उसके इस्तगफार के लिए आते हैं। ये सब के सब फरिश्ते आसमानों में वापस नहीं गए थे
اور یہ امام زمانہ کے ظہور کا انتظار کر رہے ہیں اور یہ آپ کی نصرت کریں گے ظہور کے بعد. اچھا اس کے بعد میں ابھی جیسے کہ پانچویں امام کی وہ روایت ہے جو ہم نے اس سے پہلے کھانے پینے کے سلسلے میں پیش کی, امام فرماتے ہیں کہ ندا آئے گی کہ تم میں سے کوئی بھی کھانا لانے کی زحمت کو نہ گوارا کرے. کہ امام کے پاس حضرت موسیٰ کا وہ پتھر ہے جس سے 12 چشمے پھوٹ پڑتے ہیں, اور حضرت قائم کا جب ظہور ہوگا تو اس پتھر سے جو چشمے پھوٹیں گے اسی سے لوگ اپنی پیاس کو بجھائیں گے اور اسی سے لوگ اپنی بھوک کو بھی ختم کریں گے. اچھا امام کے پاس جو اسلحہ ہوگا جس کے متعلق بہت زیادہ سوال پوچھے جاتے ہیں, بالکل جدید قسم کا اسلحہ ہوگا اور امام کی کئی طرح سے امداد ہوگی. خاص طور پر جو چھٹے امام نے کہا کہ ہمارے قائم کا جو روب و دبدبہ ہوگا نا وہ ایک ایسی دہشت اور روب ہوگا کہ جو لوگوں کے دلوں پہ خدا قائم کر دے گا. آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حزب اللہ کا کیسا روب اور دبدبہ ہے, حالانکہ اتنی چھوٹی سی جماعت, لیکن اس کے باوجود امام کے متعلق ہے کہ ان کا ایک ایسا روب اور دبدبہ ہوگا. اور باقاعدہ خود مولا کی بھی حدیث ہے کہ ملائکہ جنات اور مخلص مومنین کے ذریعے شیعوں اور مخلص شیعوں کے ذریعے امام مہدی کی مدد کی جائے گی. اور امام فرماتے ہیں کہ ان کا جو روب اور دبدبہ ہوگا وہ ایک ماہ پہلے اور ایک ماہ بعد تک حرکت کرتا رہے گا, یعنی امام کے لیے خاص طور پر اس طرح سے مدد کی جائے گی. امام جب حکومت اپنی قائم کر لیں گے تو جو ایک کیپٹل ہوگا جو بالکل یقینی 100% ہے وہ روایات میں ہے وہ کوفہ ہوگا. امام کوفے کو اپنا کیپٹل بنائیں گے. خود یہ چھٹے امام کی روایت ہے کہ کوفہ امام کا دارالخلافہ ہوگا. اور امام مولائے کائنات فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ قائم کے ظہور کے بعد اپنے شیعوں کو کہ وہ نزولی اعتبار سے مسجد کوفہ میں قرآن کی تعلیم دے رہے ہوں گے. قرآن جس طریقے سے نازل ہوا تھا اس کے مطابق قرآن کی تعلیم مسجد کوفہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ لوگ بیٹھے دے رہے ہیں. کوفے میں امام کے ظہور کے بعد اتنی مہنگی ہو جائیں گی جگہیں, کوفہ اتنا زیادہ مہنگا ہو جائے گا, ظاہر امام کا کیپٹل ہوگا, پوری دنیا سے مومنین وہاں پر جوگ در جوگ پہنچ رہے ہوں, کہ وہاں پر کار کو پارک کرنے کا جو کرایہ ہوگا وہی 2000 درہم ہوگا. یہ تو میں نے اپنے الفاظ میں کہا, ورنہ روایت میں جملہ یہ ہے کہ ایک بھیڑ کے بیٹھنے کی جگہ 2000 درہم ہوگی. اتنا زیادہ کوفہ مہنگا ہو جائے گا. فرشتوں کی فوجیں کوفے آ رہی ہوں گی اور جا رہی ہوں گی, کوفے کی قیمت زمین آسمان سے باتیں کرنے لگے گی. اچھا کوفے کے متعلق یہ ہے کہ اتنی برکات نازل ہوں گی کہ کوفے میں آ کر جو شخص بھی کھڑا ہو کر دعا کرے گا اسے 1000 کے برابر اجر بھی دیا جائے گا. تو اس لحاظ سے بھی امام کا جو دارالخلافہ ہوگا اس کی بھی بہت تفصیل بیان کی گئی. امام کے کچھ وزیر بھی ہوں گے, کچھ عمال ہوں گے امام کے, کچھ امام کے باقاعدہ مشیر ہوں گے. ان میں کون کون ہوگا؟ ان میں ایک تو حضرت عیسیٰ ہوں گے, حضرت عیسیٰ ہوں گے, 7 اصحاب کہف یہ افراد ہوں گے, یعنی جو 313 کا جو عدد ہے نا امام کے, ان میں پہلے ہی سے 7 اصحاب کہف شامل ہیں 313 میں. حضرت موسیٰ کے وصی حضرت یوشع ہوں گے, یہ امام کے سارے منسٹرز کے نام ہیں. مومن آل فرعون ہوگا, قرآن میں جس کا تذکرہ ہے مومن آل فرعون کو دوبارہ اٹھایا جائے گا. سلمان فارسی ہوں گے, مالک اشتر ہوں گے, ابو دجانہ انصاری ہوں گے, اور ایک قبیلہ تھا قبیل حمادان, ان کے لوگوں کو دوبارہ اٹھایا جائے گا. حضرت عیسیٰ کے متعلق تو یہ کہ حضرت عیسیٰ کہیں گے مجھے آپ کا وزیر بنا کے بھیجا گیا ہے, باقاعدہ حضرت عیسیٰ کا یہ جملہ ہوگا. امام کی جو فوج کے سالار ہوں گے ان میں ایک تو شعیب بن صالح ہوں گے جو اللہ کے ایک نبی ہیں, اور اس کے علاوہ چھٹے امام کے فرزند حضرت اسماعیل بھی ہوں گے. روایات میں ایک یہ بھی ہے کہ یہ امام کی فوج کے سالاروں کے اندر یہ لوگ افراد شامل ہیں. اس کے علاوہ حضرت عقیل ہیں, حضرت حارث ہیں, اور چھٹے امام کے جو صحابی مفضل ابن عمر, یہ بھی امام کی فوج کے, یہ بھی اس فوج کے اندر شامل ہوں گے. کتنی مدت امام کی حکومت رہے گی؟ کچھ روایات میں 5 سال کا تذکرہ ہے, کچھ میں 7 سال کا ہے, کچھ میں 9 سال کا ہے, کچھ میں 40 سال کا ہے, اور کچھ میں 19 سال کا بھی ہے, اور کچھ میں 309 سال کا تذکرہ بھی. روایات یہ ہیں کہ شب و روز کا دورانیہ امام زمانے کے ظہور کے بعد تبدیل ہو جائے گا, اور 1 سال 10 سال کے برابر ہوگا. اور علماء نے کہا کہ یہ جو امام زمانہ کی جو دور حکومت کی جو مدت ہے اس میں جو اختلاف روایت ہے
5, 7, 9, 19, 40 और 309 ये असल में हो सकता, इसमें जमा भी मुमकिन है। यानी मकसद ये है कि हो सकता है कि इमाम को तश्कील हुकूमत करते करते 5, 7 या 9 साल लग जाएं, और हो सकता है कि इमाम 40 साल में अपने इख्तदार को मजबूत करें, क्योंकि पूरी दुनिया में इख्तदार को कायम करना है जिसमें अरसा दरकार होगा, और उस 40 साल के दौर में जब इख्तदार ज़रा इमाम का मजबूत हो जाएगा तो इमाम उसके नतीजे में फिर 309 साल तक हुकूमत करें। और उलमा ने कहा कि क्योंकि पूरी दुनिया के ऊपर इमाम की हुकूमत को कायम होना है तो उसमें जो कम मुद्दत की रिवायात हैं वो ज़रा गैर हकीकत पसंदाना महसूस होती हैं। उम्मीद यही है कि शायद इसके नतीजे में फिर 309 साल तक इमाम ज़माना की हुकूमत रहेगी। फिर इमाम फरमाते हैं, अबू बसीर से रिवायत है छठे इमाम से, कि जब मामलात महदी के हाथ में आ जाएंगे तो खुदा पस्त ज़मीन को बुलंद कर देगा और ज़मीन के पस्त जो बुलंद हिस्से उनको पस्त कर देगा, यहाँ तक कि दुनिया एक हथेली की मानिंद हो जाएगी। अगर इमाम ने कहा अगर हथेली पर तुम्हारे कोई बाल रखा हो तो क्या तुम उसको नहीं देख सकते, इस तरह से लोग उसको देखेंगे। बिहारुल अनवार की 52वीं जिल्द के अंदर ये रिवायत है, और आज भी बाकायदा वेबसाइट है गूगल अर्थ के नाम से, आप चाहें तो इस हद तक सेटेलाइट के ज़रिए जो कैमरे लगे हुए हैं वो इतने सेंसिटिव है कि आप अपने घर तक को लोकेट कर सकती हैं। थोड़ी सी वेबसाइट पर उनकी फ़ीस पे कर दीजिए, इस हद तक लोकेट कर सकते हैं वो किसी को भी, जो आम लोगों की दस्तरस में कि एक किसी भी चीज़ जगह को देख लेना, यानी जब आम लोगों की दस्तरस में इतनी चीज़ है तो इमाम ज़माना के दौर में इतनी ज़्यादा चीज़ होगी। आज लोग इसी पर हैरान हैं कि इसराइल इतनी ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड, उसके पास सब आलात हैं, वो तो उनको यही हैरानगी होती है कि वो उस जगह को मार्क करते हैं, वहाँ पे बमबारी करते हैं, फिर कैसे उसी जगह से रॉकेट कैसे फायर होता है समझ में नहीं आता। तो बहरहाल तो इमाम फरमाते हैं तो इस तरह से जूम करके चीज़ों को देखा जा सकेगा, जैसे कि रिवायत में भी इमाम ने कहा कि दुनिया एक हथेली की मानिंद हो जाएगी, ज़मीन पे एक किनारे पे रहने वाला शख्स दूसरे किनारे को देख सकेगा। इसके मायने वही हैं कि कोई ऐसे चीज़ें और आलात हो जाएंगे जो कि आज हमको उसके मज़ाहिर नज़र भी आ रहे हैं। आज जितना मुझे बयान करना था उसमें से मैं तकरीबन फ़क़त 40% ही बयान कर सका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।